نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سورة الكوثر مکی سورت ہے، ایک رکوع ہے اور تین آیات ہیں. اس سورت کا دوسرا نام سورۃ النحر بھی ہے. اس کے شان نزول میں ایک روایت آتی ہے، دلائل النبوہ میں ہے، کہ جس شخص کی اولاد یعنی بیٹا مر جائے تو عرب اس کو ابتر کہتے تھے. ابتر کہتے ہیں جڑ کٹے کو، کہ اس کی نسل ختم ہو گئی. جس وقت آپ کے صاحبزادے قاسم یا ابراہیم کا علیہ السلام بچپن میں ہی انتقال ہو گیا تو کفار مکہ نے آپ کو ابتر کہہ کے پکارنا شروع کر دیا یا تانا دینے لگے. ایسا کہنے والوں میں عاص بن وائل کا نام خاص طور پر ذکر کیا جاتا ہے. اس کے سامنے جب آپ کا ذکر کیا جاتا، آپ کی کوئی بات کی جاتی تو نفرت سے کہتا، اس کی بات چھوڑ دو، یہ کچھ فکر کرنے کی چیز نہیں، کیونکہ وہ تو ابتر ہے، اس کو ختم ہونے دو، اس کا تو کوئی نام لینے والا بھی باقی نہیں رہے گا. جب اس کا اپنا انتقال ہو گیا تو کوئی بھی اس کو یاد نہیں رکھے گا، کیونکہ عربوں کے ہاں بیٹے ایسی چیز تھے جن پر وہ بھروسہ رکھتے تھے اور جنہیں اپنی شان اور عزت کی چیز سمجھتے تھے. تو اس پر اللہ تعالیٰ نے آپ پر یہ سورت نازل فرمائی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. انا اعطینا کالکوثر، بے شک ہم نے آپ کو کوثر عطا کی. کوثر کا لفظ کاف تے رے سے ہے، کثرت کے معنی میں. اس کے کئی مفہوم بتائے گئے ہیں. ایک معنی تو اس کا خیر کثیر سے کیا گیا ہے، کہ بہت کثرت سے ملنے والی خیر اور بھلائی، کیونکہ کوثر کے لفظ میں بھی مبالغہ پایا جاتا ہے، اس کا لفظی معنی ہی خیر کثیر بنتا ہے، تو بعض نے اس کو لفظی معنی میں لیا ہے. پھر اسی طرح اس سے مراد وہ نہر بھی لی گئی ہے جو جنت میں آپ کو عطا کی جائے گی. پھر اسی طرح اس سے مراد وہ حوض بھی ہے جس سے آپ اپنی امت کو پانی پلائیں گے. ابن کثیر نے کوثر سے مراد خیر کثیر ہی لیا ہے، کیونکہ خیر کثیر میں پھر ساری چیزیں آ جاتی ہیں، وہ جنت کی نہر بھی آ جاتی ہے، حوض کوثر بھی آ جاتا ہے، اور آپ کو جو فتوحات دنیا میں نصیب ہوئیں، اسلام کا بول بالا ہوا، آپ کا مشن آپ کی زندگی میں مکمل ہوا، یہ تمام چیزیں اس ایک لفظ میں شامل ہو جاتی ہیں. گویا جتنی نعمتیں آپ کو ملی ان سب کے لیے ایک جامع لفظ ہے، کہ آپ کے دشمن آپ کے بارے میں جو بھی کہیں، لیکن ہم نے آپ کو خیر کثیر عطا کر دی ہے، وہ خیر کثیر جس کا سلسلہ دنیا سے شروع ہو کر آخرت تک جاتا ہے. یعنی صرف آخرت میں نہیں، دنیا میں بھی آپ کو خیر کثیر عطا ہوئی. اس کے بارے میں کچھ احادیث بھی ہیں. حضرت انس کہتے ہیں کہ ایک روز آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں ہمارے درمیان تھے، اچانک آپ پر ایک قسم کی نیند یا بے ہوشی سی طاری ہوئی، پھر ہنستے ہوئے آپ نے سر مبارک اٹھایا. ہم نے پوچھا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کے ہنسنے کا سبب کیا ہے؟ آپ نے فرمایا کہ مجھ پر اس وقت ایک سورت نازل ہوئی ہے. یعنی اس سورت کے نازل ہونے پر آپ مسکرائے. پھر آپ نے بسم اللہ کے ساتھ یہ سورت کوثر پڑھ کر سنائی. پھر فرمایا، تم جانتے ہو کوثر کیا چیز ہے؟ ہم نے کہا، اللہ ورسولہ عالم. آپ نے فرمایا، یہ ایک نہر ہے جس کا میرے رب نے مجھ سے وعدہ فرمایا ہے، جس میں خیر کثیر ہے، اور وہ حوض ہے جس پر میری امت قیامت کے روز پانی پینے کے لیے آئے گی. اس کے پانی کے پینے کے برتن آسمان کے ستاروں کی تعداد میں ہوں گے. اس وقت بعض لوگوں کو فرشتے حوض سے ہٹا دیں گے، تو میں کہوں گا، میرے پروردگار، یہ تو میری امت ہے. اللہ تعالیٰ فرمائے گا، آپ نہیں جانتے کہ ان لوگوں نے آپ کے بعد کیسا دین اختیار کیا. یعنی نام آپ کا لیتے تھے لیکن طریقے آپ والے نہیں تھے. بہرحال اس نہر کے بارے میں معراج کے واقعے میں بھی کچھ تفصیلات ملتی ہیں. بخاری کی روایت ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے معراج کے واقعے میں فرمایا، میں ایک نہر پہ پہنچا جس کے دونوں کناروں پر خولدار موتیوں کے ڈیرے لگے تھے. میں نے جبریل سے پوچھا، یہ نہر کیا ہے؟ اس نے جواب دیا، یہ کوثر ہے. یعنی آپ کو معراج کے سفر پر وہ نہر دکھائی گئی جس میں پانی بہ رہا تھا یا جو بھی چیز، مگر اس کے کناروں کے اوپر خولدار موتی تھے. سیدنا ابو عبیدہ نے حضرت عائشہ سے پوچھا کہ کوثر سے کیا مراد ہے؟ انہوں نے کہا،
کوثر سے ہر وہ بھلائی مراد ہے جو اللہ نے آپ کو عطا کی. ابو بشیر کہتے ہیں کہ میں نے سعید بن جبیر سے کہا, یعنی مختلف لوگ اس کے بارے میں سوال جواب کرتے رہے, کہ لوگ کہتے ہیں کہ کوثر جنت میں ایک نہر کا نام ہے. سعید نے جواب دیا, جنت والی نہر بھی اس بھلائی میں داخل ہے جو اللہ نے آپ کو عطا کی ہے. گویا مختلف آراء ہیں اس بارے میں, لیکن حقیقت یہ ہے کہ اس میں وہ تمام بھلائیاں شامل ہیں جو اللہ سبحانہ وتعالی نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا کی. آخرت کی بھلائیوں کے علاوہ دنیا کی بھلائیاں اگر آپ دیکھیے, جن کا ذکر اور پھر اس سے پہلے بھی, والضحى واللیل اذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خیر لک من الاولی ولسوف یعطیک ربک فترضى. تو یہ جو ہے ولسوف یعطیک ربک فترضى, یہ بھی اسی خیر کثیر میں شامل ہے. پھر اسی طرح الم نشرح لک صدرک ووضعنا عنک وزرک الذی انقض ظہرک ورفعنا لک ذکرک, یہ بھی خیر کثیر میں شامل ہے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا ہوا. آپ کو قرآن جیسی نعمت دی گئی اور صحابہ کرام جیسے مخلص ترین ساتھی عطا ہوئے, جنہوں نے اپنی جانیں قربان کر کے اس مشن کو پروان چڑھایا جو آپ اللہ کی طرف سے لے کر آئے تھے. اب بات یہ ہے کہ جب بھی کسی کو کوئی نعمت ملے تو اسے کیا کرنا چاہیے, اس کا حق ادا کرنا چاہیے. اور کسی نعمت کا حق کب ادا ہوتا ہے؟ جب انسان اللہ کی مرضی اور اطاعت کے کام کرتا ہے. اس لیے فرمایا فصلی لربک وانحر, پس نماز پڑھیے اپنے رب کے لیے اور قربانی کیجئے. اس سے ایک بہت بڑے سوال کا جواب ملتا ہے کہ اللہ کا شکر کیسے ادا کیا جائے. آپ کو بھی خیر کثیر مل رہی ہے, قرآن کی نعمت, تو اس کے شکرانے کے لیے بھی خاص نوافل پڑھنے ہیں, ٹھیک ہے, اور اس کے ساتھ صدقہ بھی کرنا ہے, کیونکہ اسی طرح شکرانہ ادا کیا جاتا ہے. ایک طرف بندہ اللہ کا حق نہ بھولے اور دوسری طرف بندوں کا نہ بھولے. عام طور پر اس موقع پر خوشی منائی جاتی ہے اور پھر خوشی منانے میں سب کچھ اپنے اوپر ہی خرچ کر لیا جاتا ہے. یہ صرف چند ظاہری مخصوص چیزوں سے خوشی منانے کا تصور سامنے آتا ہے, جبکہ خوشی منانے کے کئی طریقے ہیں. اور خاص طور پر محروم لوگوں کو ایسے موقعوں پہ یاد رکھنا. مسلمان کی زندگی میں تو جو بھی خوشی کا موقع آتا ہے وہ تنہا نہیں مناتا اس کو. اسی لیے چھوٹی عید ہو بڑی عید ہو, دونوں میں آپ نمازیں پڑھتے ہیں, ایک میں صدقہ فطر ادا کرتے ہیں, دوسرے میں قربانی کرتے ہیں, اس کے علاوہ بھی جو بن پڑے یتیموں غریبوں مسکینوں اور ضرورت مند افراد کو دیتے ہیں. اور یہی اصول رکھیے زندگی بھر, جب بھی کوئی نعمت ملے فصلی لربک, اپنے رب کے لیے نماز پڑھیے, جھک جائیے, وانحر اور قربانی کیجئے. نحر بنیادی طور پر اونٹ کی قربانی کو کہا جاتا ہے, یعنی قربانی ٹھیک ٹھاک قسم کی. اونٹ سب سے بڑا جانور ہے نا, تو اپنی حیثیت کے مطابق جو بھی اللہ توفیق دے. اسی لیے کہا جاتا ہے کہ حضرت عبداللہ بن عمر نے شاید سورۃ البقرہ کے خاتمے پر 7 اونٹ ذبح کیے تھے. عربوں کے ہاں سب سے بڑی دولت اونٹ تھی, ان کی متاع یہی تھی. اور کسی کو آنر دینا ہوتا تو اس کے آنے پر اس کی مہمانی میں اونٹ ذبح کیا کرتے تھے, مرغی بکری نہیں بلکہ اونٹ. تو اسی طرح صدقے کا جو انتہائی تصور ہے, یا بڑی سے بڑی چیز اللہ کی راہ میں دینا ہے, وہ کیا ہے؟ جو بن پڑے میکسیمم انسان کو دینے میں وہ دے اللہ کے راستے میں. وانحر اور قربانی کیجئے, یعنی نحر سے مراد اونٹ کی قربانی. اور اس کا مسنون طریقہ کیا ہے کہ اس کا پاؤں باندھ کر حلقوم میں نیزہ مارا جاتا ہے, کھڑا کر کے اس کو قربان کیا جاتا ہے. اسی سے پتہ چلتا ہے. ویسے تو قربانی کے لیے اور لفظ بھی آتے ہیں نا, لیکن یہاں نحر سے خود بخود واضح ہو رہا ہے کہ یہ اونٹ کی, کیونکہ صرف اونٹ کو اس طرح ذبح کیا جاتا ہے, باقی جانوروں کو لٹا کے ذبح کیا جاتا ہے. اور ویسے بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم تھا, قل ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین, تو فصل لربک. دکھاوے کی نماز نہیں, وہ جو پچھلی صورت میں آئی ہے, الذین هم یراؤن و یمنعون الماعون. ایک تو اپنے اندر کے حرص اور بخل ختم کرنے ہیں, اور دوسری طرف دکھاوے کی نماز نہیں, فصلی لربک کا کرنی ہے, وانحر اور قربانی بھی اپنے رب کے لیے کرنی ہے. نتیجہ کیا نکلے گا؟ ان شانئک هو الابتر. دشمنوں کو اللہ خود سنبھال لے گا, برا چاہنے والے خود مصیبت میں گرفتار ہو جائیں گے. عموماً کیا ہوتا ہے, جب انسان کو نعمت ملتی تو ساتھ ہی حاسد بھی پیدا ہو جاتے ہیں نا, ساتھ ہی جیلسی شروع ہو جاتی ہیں, خواہ دین کی نعمت ملے یا دنیا کی ملے, یہ ایک انڈرسٹوڈ سی بات ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم
صادق اور امین تھے، لوگوں کی آنکھوں کا تارا تھے، جب سے آپ کو نبوت ملی ابو جہل ابو لہب ناراض ہو گئے، ساری حمایتوں سے دستکش ہو گئے، اپنے ہی خاندان کے لوگ مخالف اور دشمن ہو گئے، ادھر اہل کتاب دشمن بن گئے، ان کو کیا ہوا، وہ تو اتنے انتظار میں تھے، ان کو بھی حسد مار گیا کہ ہمارے قبیلے سے کیوں نہیں آئے، ہمارے بنی اسرائیل میں سے کیوں نہیں آپ نکلے۔ تو یہ شیطان انسان کو چھوٹی چھوٹی چیزوں میں آ کے الجھا دیتا ہے، معمولی معمولی چیزوں کو انا کا مسئلہ بنا کر انسان کو حق سے دور کر دیتا ہے۔ تو ایسے موقع پر انسان کو پرواہ نہیں کرنی چاہیے، اللہ جو بھی نعمت عطا کرے، خیر کثیر پھر دین ہی کے کانٹیکسٹ میں ہے، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تو سب سے بڑا انعام خاتم النبیین ہونے کا آنر ملا تھا، اور آپ پر دین مکمل ہوا تھا، سب سے بہترین کتاب آپ پر اتاری گئی تھی، تو یہ سب کچھ خیر کثیر میں آتا ہے، آپ کے آنر میں یہ سب کچھ۔ تو آپ کو ان سب چیزوں کا شکرانہ ادا کرنے کے لیے نماز اور قربانی کی طرف متوجہ کیا جا رہا ہے، اور دشمنوں کے حسد سے بچنے کا بھی بہترین طریقہ ہے۔ جہاں دیکھیں کوئی شخص بہت مخالفت کر رہا ہے اور مخالفت کی وجہ آپ کو پتہ چل رہی ہو کہ حسد ہے، کچھ بھی نہیں اور وجہ، کوئی دلیل نہیں اس کے پاس، صرف جیلس ہے، تو ایسی صورت میں کیا کریں؟ دو نفل پڑھ کے اللہ سے مدد مانگے، کسی قسم کی پریشانی کی ضرورت نہیں، اللہ کے حضور جھک جائیں، دعا کریں۔ نمبر دو، صدقہ خیرات کریں۔ یہ دو طریقے دنیا میں انسان کو پروٹیکٹ کرتے ہیں، وَاسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ، اور دوسری طرف صدقہ اللہ کے غضب کو ٹھنڈا کرتا ہے اور انسان کو آفات سے بچاتا ہے۔ اور نماز کے اندر پھر دعا بھی شامل ہے، ادھر سے مصیبت اتر رہی ہوتی ہے، ادھر سے دعا اٹھ رہی ہوتی ہے، جو بھاری ہو وہ دوسرے پہ غالب آ جاتی ہے۔ فرمایا ان نشانئک ہو الابتر، تیرا دشمن جڑ کٹا ہو جائے گا، اس کا کوئی نام لیوا باقی نہ رہے گا۔ شانئ کہتے ہیں بغض رکھنے والے دشمن کو، عیب لگانے والے کو، شنعان قوم، پیچھے لفظ آپ پڑھ چکے ہیں، اسی روٹ سے ہے، ایسا دشمن جو بدخواہ بھی ہو اور کینہ پرور بھی ہو، عداوت بھی رکھتا ہو، بغض بھی رکھتا ہو، اور یہ دشمنی کا تیسرا اور انتہائی درجہ ہوتا ہے۔ قریش مکہ آپ کے ایسے ہی دشمن بن گئے تھے، تو اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دی جا رہی ہے، آپ کا نام بلند رہے گا، ورفعنا لک ذکرک، اور آپ کے دشمن جڑ کٹے ہو جائیں گے۔ اور یہ حقیقت آج دیکھیں، ہر نماز میں، ہر اذان میں، دنیا کے اربوں کھربوں مسلمان دن میں کئی دفعہ آپ کا نام سنتے ہیں، پڑھتے ہیں، درود شریف پڑھتے ہیں آپ پر۔ ایک دن میں پوری دنیا کے مسلمانوں کے درود شریف کو آپ جمع کر لیں، اگر ویسے بھول بھی جائیں تو نمازوں میں ہی جو درود شریف ہے، تو کتنا آپ کا نام لیا جاتا ہے، کتنا آپ کا ذکر خیر کیا جاتا ہے، کیسی کیسی آپ کی تعریف ہوتی ہے۔ اور یہ سلسلہ قیامت تک چلتا ہی جائے گا، بڑھتا ہی جائے گا، یعنی آپ کے دور میں جتنے لوگ آپ کا نام لینے والے تھے، اس سے اب تعداد میں کتنے زیادہ ہیں جو آپ کا نام لینے والے ہیں۔ اور پھر قیامت کے دن بھی اللہ تعالیٰ آپ کو مقام محمود عطا کرے گا، جب ساری مخلوق کی زبان پہ آپ کی تعریف جاری ہو جائے گی۔ اور آپ کے دشمنوں کو کیا ہاتھ آیا؟ جب تک تاریخ کی کتاب اٹھا کے نہ دیکھیں، نہیں پتا چلتا آس بن وائل کون ہے، نہیں پتا چلتا ابو جہل کا نام کیا تھا اور ابو لہب کا نام کیا تھا اور وہ کیا کرتے تھے اور ان کا کیا معاملہ اور قصہ تھا، عام لوگوں کو نہیں پتا۔ اور اس کے مقابلے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام ہمیشہ کے لیے بلند ہو گیا۔ اس سے جو بات ہمیں پتہ چلتی ہے اور جو سبق سیکھنے کا ہے وہ کیا ہے؟ کہ انسان اللہ کی نعمتوں پر نظر رکھے، پازیٹو سوچ اختیار کرے، نعمتوں کا شکرانہ ادا کرے، نعمتیں اور ملیں گی، مخالفتوں کی پرواہ نہ کرے، مخالفتیں دم توڑ جائیں گی، اس لیے کہ اللہ سبحانہ وتعالی خود حفاظت کرنے والا ہے۔ جو شخص اپنے رب کو منانے اور راضی رکھنے میں کامیاب ہو گیا وہ محفوظ ہو گیا، جس نے رب کا سہارا تھام لیا، جس نے اس پہ توکل کیا، جو اس کی مدد کے لائق ہو گیا، جس پر اس کا فضل ہو گیا، پھر اس کے لیے کوئی بھی پریشانی باقی نہ رہے گی انشاءاللہ۔ سورۃ الکافرون مکی سورت ہے، ایک رکوع ہے، چھ آیات ہیں۔ صحیح احادیث سے ثابت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم طواف کی دو رکعتوں، فجر اور مغرب کی سنتوں میں قل یا ایہا الکافرون اور سورۃ اخلاص پڑھا کرتے تھے۔ اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بعض صحابہ کرام کو فرمایا کہ رات کو سوتے وقت یہ سورت پڑھ کر سو گے تو شرک سے بری قرار پاؤ گے۔ تو رات کو جہاں بسمک اللہم اموت و احیا پڑھتے ہیں، وہاں اس سورت کو بھی پڑھا کریں۔ بعض روایات میں آپ کا عمل بھی بتلایا گیا ہے، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پڑھنے کا طریقہ بھی پتا چلتا ہے۔
حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ فجر کی سنتوں میں پڑھنے کے لیے دو سورتیں بہتر ہیں، سورت کافرون اور سورت اخلاص. بعض صحابہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا کہ ہمیں کوئی دعا بتا دیجئے جو ہم سونے سے پہلے پڑھا کریں. آپ نے قل یا ایہا الکافرون پڑھنے کی تلقین کی اور فرمایا کہ یہ شرک سے برات ہے، کیونکہ شرک ایسا گناہ ہے جو معاف نہیں ہوگا. تو اگر انشاءاللہ ہر روز پڑھیں گے تو اللہ تعالیٰ اس سے بچنے کی توفیق بھی دیں گے. حضرت جبیر بن مطعم فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے فرمایا، کیا تم یہ چاہتے ہو کہ جب سفر میں جاؤ تو وہاں تم اپنے سب رفقا سے زیادہ خوشحال اور بامراد رہو، تمہارا سامان زیادہ ہو جائے؟ انہوں نے عرض کیا، بے شک میں ایسا چاہتا ہوں اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم. آپ نے فرمایا کہ آخر قرآن کی پانچ سورتیں کافرون، نصر، اخلاص، فلق اور ناس پڑھا کرو، یعنی سفر کے موقع پر بھی پڑھا کرو. ہر سورت کو بسم اللہ سے شروع کرو اور بسم اللہ ہی پر ختم کرو، یعنی اگلی سورت سے پہلے پھر پڑھو. حضرت جبیر کہتے ہیں کہ اس کے بعد میرا حال یہ تھا کہ سفر میں میں اپنے دو ساتھیوں کے مقابلے میں خستہ حال ہوتا تھا. آپ کی اس تعلیم پر عمل کرنے کے بعد میں سب سے اچھے حال میں رہنے لگا. ایک مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بچھو نے کاٹ لیا، تو آپ نے پانی اور نمک منگوایا، اور یہ پانی یعنی پانی میں نمک ڈال کے یہ پانی کاٹنے کی جگہ لگاتے تھے اور قل یا ایھا الکافرون اور قل اعوذ برب الفلق اور قل اعوذ برب الناس پڑھتے جاتے تھے، یعنی اس سورت سے دم بھی کیا جا سکتا ہے. اب اس سورت کا شان نزول کیا ہے؟ ابن اسحاق کی روایت میں ہے کہ ابن عباس سے مروی ہے، ابن اسحاق جو ہسٹورین ہے، سیرت نگار ہے، اس نے ابن عباس سے روایت کیا ہے کہ ولید بن مغیرہ، آس بن وائل اور اسود بن عبد المطلب اور امیہ بن خلف آپ کے پاس آئے اور کہا، آؤ ہم آپس میں اس پر صلح کر لیں کہ ایک سال آپ ہمارے بتوں کی عبادت کیا کریں، ایک سال ہم آپ کے معبود کی عبادت کریں گے. اسی طرح ابن عباس سے روایت ہے کہ کفار مکہ نے باہمی مصالحت کے لیے یہ صورت پیدا کی تھی، آؤ جھگڑا ختم کریں، ایک سال تمہارا ایک ہمارا. اور یہ بھی کہا تھا کہ آپ ہمارے بتوں میں سے بعض کو صرف ہاتھ لگا دیں، ٹچ کر دیں، تو ہم آپ کی تصدیق کرنے لگیں گے. یعنی ایک دفعہ آپ ان پہ شفقت کا ہاتھ پھیر دیں تو پھر ہم کیا کریں گے، آپ کے معبود کی عبادت شروع کر دیں. تو اس موقع پر جبریل علیہ السلام یہ سورت لے کر نازل ہوئے کہ دین کے معاملے میں کوئی کمپرومائز نہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل یا ایہا الکافرون، کہہ دیجئے اے کافرو. پورے قرآن پاک میں یہ انداز نہیں ہے کافروں کو بلانے کا، لیکن اس موقع پر نام لے کر پکار کر کہا جا رہا ہے الکافرون، سارے مراد ہیں، لیکن خصوصی طور پر جن کے بارے میں یہ سورت نازل ہوئی. اور یہ بھی یاد رکھیے کہ یہ سورت مکی دور کے آخری حصے میں نازل ہوئی، جب آپ نے ان پر ساری حجت تمام کر دی تھی اور پھر وہ آپ کو ایسی آفرز دے رہے تھے. آپ ایک عرصے تک اپنی قوم کو یا قومی کہہ کے پکارتے تھے، اے میری قوم، اے بنو ہاشم، اے قریش، لیکن اب یہاں اے کافرو کہہ کے پکارا گیا، اور حجت تمام کرنا بھی مقصود تھا. تو قل یا ایہا الکافرون، کہہ دیجئے اے کافرو، لا اعبد ما تعبدون، میں عبادت نہیں کرتا ان کی جن کی تم عبادت کرتے ہو، یعنی کسی قیمت پر میں تمہارے معبودوں کی عبادت نہیں کر سکتا. آپ کو یاد ہوگا کہ ابتدائی دور میں بھی آپ کو کچھ آفرز دی گئی تھی، جب ابو طالب زندہ تھے کفار مکہ میں سے کچھ سردار آ کر یہ آفر کر رہے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ آپ چاہیں تو آپ کے قدموں میں جتنی چاہیں دولت لا کے ڈھیر کر دیتے ہیں، جس لڑکی سے چاہیں شادی کر دیتے ہیں، مکہ کا سردار بننا چاہتے ہیں تو وہ بنا لیتے ہیں، لیکن ہمارے معبودوں کی توہین نہ کرو، ان کو کچھ نہ کہا کرو، لا مت کہو، اللہ کہتے رہو لیکن لا مت کہو، ان کو کچھ نہ کہو. لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان میں سے کسی بات کو تسلیم نہیں کیا. اس سے یہ بات پتہ چلتی ہے کہ دین کا کام اس وقت تک ہو نہیں سکتا جب تک انسان اپنی بات کا پکا نہ ہو، دین کے اصولوں پہ کمپرومائز نہیں کیا جا سکتا. اچھا، ہمارا عام طور پر حال کیا ہوتا ہے؟ بعض اوقات ہم دوسرے کا دل رکھنے کے لیے اس کی غلط باتیں لے لیتے ہیں. ہم کہتے ہیں چلو پہلے اس کو مانوس کر لیں، کچھ غلط کام ان جیسے کر لیں اور پھر اس کے بعد ہم ان کو سمجھا لیں گے. یہ طریقہ درست نہیں ہوتا. مثلا کوئی شراب پی رہا ہے تو آپ کہیں چلو میں اس کا دل رکھنے کو تھوڑی سی پی لوں، پھر اس کے بعد اس کو تبلیغ کر کے سمجھا دوں گی کہ یہ حرام ہے، پہلے ذرا میں کمپنی تو دوں اس کو. یہ نہیں ہو سکتا. اس لیے کہ جب آپ کا اپنا عمل غلط ہوگا تو آپ دوسرے کو کس منہ سے منع کریں گے؟ آپ کی کون سنے گا پھر؟
اصل بات یہ ہے کہ باطل دوئی پرست ہے، حق لا شریک ہے. شیر ہے اصل میں، باطل دوئی پرست. دوئی پرست یعنی کہ اس میں بے وفائی ہے، بہت سارے بت ہیں، حق لا شریک ہے. حق کی خوبی کیا ہے کہ اس میں بس ایک الہ ہے، دی اونلی ون. شرکت میانہ حق کو باطل نہ کر قبول. ہمیں کیا حکم ہے کہ کچھ باطل کی چیزیں، کچھ حق کی چیزیں، کچھ ملغوبہ سا دین بنا کے وہ اختیار کر لو، یہ نہیں کرنا. روشنی روشنی ہے، اندھیرا اندھیرا ہے، حق حق ہے، باطل باطل ہے. اس لیے دین کے معاملے میں کمپرومائز نہیں کرنا، سمجھوتے نہیں کرنے، اصول پر قائم رہنا ہے، استقامت اختیار کرنی ہے، اور خصوصاً عقیدے کے معاملے میں، توحید کے معاملے میں کسی قسم کی کوئی مداہنت نہیں برتنی. قل یا ایہا الکافرون لا اعبد ما تعبدون. میں نہیں عبادت کرتا جن کی تم عبادت کرتے ہو. ولا انتم عابدون ما اعبد. اور نہ تم عبادت کرنے والے ہو جس کی میں عبادت کرتا ہوں. ولا انا. اور نہ میں عابدن عبادت کرنے والا ہوں. ما عبدتم. جن کی تم نے عبادت کی. اب دیکھیں یہاں ایک دفعہ مضارے کا صیغہ ہے اور دوسری دفعہ فاعل کے وزن پر آ رہا ہے. ایک دفعہ عابدو ہے، دوسری دفعہ عابدن ہے. یعنی نہ کی ہے، نہ کروں گا، اور نہ کرنے والا ہوں. مجھ سے تم پوری طرح مایوس ہو جاؤ، یہ نہیں ہو سکتا. یعنی ایک ہی بات کو مختلف انداز میں کہا گیا ہے، مختلف پیرایوں میں بیان کیا گیا ہے کہ ہر طرح کا شک دور کر لو، کسی بھی شکل میں، کسی بھی طور پر کوئی کمپرومائز نہیں ہو سکتا. ولا انا عابد ما عبدتم ولا انتم عابدون ما اعبد. اور نہ تم عبادت کرنے والے ہو جس کی میں عبادت کرتا ہوں. لکم دینکم ولی دین. تمہارے لیے تمہارا دین اور میرے لیے میرا دین. جیسے ایک اور جگہ پر آتا ہے نا، لنا اعمالنا ولکم اعمالکم. کیونکہ یہ دو راستے اکٹھے نہیں ہو سکتے، ایک جیسے نہیں، یہ دو نظریے جمع نہیں ہو سکتے. وما امروا الا ليعبدوا الله مخلصين له الدين. وہاں تو اللہ کے سوا کسی کی عبادت کا بھی حکم نہیں، خواہ وہ ریاکاری ہی کی قسم کیوں نہ ہو. اس لیے کہ دونوں کی سوچ فرق، دونوں کا طرز زندگی فرق، اور دونوں کا انجام فرق. یہ کہاں اکٹھے ہو سکتے ہیں؟ یہ تو زمین اور آسمان ہیں، یہ تو مشرق و مغرب جتنی دوری رکھتے ہیں آپس میں، دونوں ایک دوسرے کے بالکل اپوزٹ ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل یا ایہا الکافرون لا اعبد ما تعبدون ولا انتم عابدون ما اعبد ولا انا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. پاک اور ناپاک ایک جیسے نہیں ہوتے، مسلم اور مجرم فرق ہوتے ہیں، دین پڑھے ہوئے اور نہ پڑھے ہوئوں کی زندگی مختلف ہوا کرتی ہے، جاننے والے اور نہ جاننے والے برابر نہیں ہوتے، نیکی اور برائی ایک نہیں ہوتی. افنجعل المسلمین کالمجرمین ما لکم کیف تحکمون. اس لیے قرآن پڑھنے کے بعد وہ میزان ہاتھ آتی ہے، وہ معیار ہاتھ آتا ہے جو نہ پڑھنے والوں کے پاس نہیں ہوتا. اس لیے عقائد میں، عبادات میں، اخلاق میں، معاملات میں لازمی طور پہ فرق آنا چاہیے، اور اگر فرق نہیں آیا تو گویا کچھ بھی نہیں پڑا. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. سورة النصر مدنی سورة ہے، ایک رکوع ہے، تین آیات ہیں. نزول کے اعتبار سے یہ آخری سورة ہے، یعنی مکمل سورة کے اعتبار سے. جس وقت یہ نازل ہوئی تو بعض صحابہ سمجھ گئے کہ اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا آخری وقت آ گیا ہے، اسی لیے آپ کو پھر تسبیح و تحمید اور استغفار کا حکم دیا گیا، جیسے ابن عباس نے روایت کیا ہے.
اذا جاء نصر الله والفتح، جب اللہ کی مدد آ گئی اور فتح نصیب ہو گئی. اللہ کی مدد کا کیا مطلب ہے؟ اسلام کا کفر پہ غلبہ، مسلمانوں کا کلچر عام ہونا. اور والفتح، فتح سے مراد یہاں فتح مکہ ہے، وہ شہر جو آپ کا مولد و مسکن تھا، لیکن کافروں نے آپ کو اور صحابہ کرام کو وہاں سے ہجرت پر مجبور کر دیا. چنانچہ 8 ہجری میں جب مکہ فتح ہو گیا تو لوگ جوق در جوق مسلمان ہونے لگے، فوج در فوج مسلمان ہونے لگے. اس سے قبل ایک ایک دو دو لوگ مسلمان ہوا کرتے تھے، گروپس میں لوگ مسلمان نہیں ہوئے تھے. فتح مکہ سے لوگوں پر یہ بات واضح ہو گئی کہ آپ اللہ کے سچے پیغمبر ہیں اور دین اسلام سچا دین ہے، جس کے بغیر اب نجات ممکن نہیں، نہ دنیا میں نہ آخرت میں. اس لیے اذا جاء نصر اللہ والفتح، جب اللہ کی مدد آ گئی اور فتح نصیب ہو گئی، جس کا ذکر پیچھے کیا گیا تھا، واخرى تحبونها نصر من اللہ وفتح قریب، جس فتح قریب کا وعدہ کیا گیا تھا وہ فتح مبین، فتح مکہ کی شکل میں نصیب ہو گئی. ورأيت الناس يدخلون في دين الله افواجا، اور تم نے دیکھا لوگوں کو کہ اللہ کے دین میں فوج در فوج داخل ہونے لگے، یعنی بہت بڑی تعداد لوگوں کی مسلمان ہو گئی. کہتے ہیں کہ صرف یمن سے 700 لوگ مسلمان ہو کے آپ کے پاس پہنچے، اتنی بڑی بڑی تعداد میں اکٹھے مسلمان ہوئے، جو راستے میں اذانیں دیتے ہوئے اور قرآن پڑھتے ہوئے آ رہے تھے، یعنی اسلام میں داخل ہونے کے بعد. تو ایسی نعمت جب نصیب ہو، فسبح بحمد ربک، تو تسبیح کرو اپنے رب کی حمد کے ساتھ. یعنی اب فریضہ رسالت دین ادا ہو گیا، جو ذمہ داری تھی پوری ہو گئی، لہذا اب اللہ کی تعریف اور پاکی بیان کی جائے. واستغفر، اور خوب استغفار کی جائے. انہو کانا توابا، بے شک وہ توبہ قبول کرنے والا ہے. کہتے ہیں کہ اس سورت کے نازل ہونے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب کوئی نماز پڑھتے تو یہ دعا کرتے، سبحانک ربنا وبحمدک اللہم اغفر لی، یعنی استغفار اور تسبیح دونوں کو ملا کر پڑھا کرتے تھے، خصوصاً سجدے میں. یہ سجدے کی دعا بھی ہے نا. اور اس کے علاوہ اٹھتے بیٹھتے آتے جاتے یہ دعا پڑھتے تھے، سبحان اللہ وبحمدہ استغفر اللہ واتوب الیہ. اور پھر حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ اس سورت کے نزول کے بعد آپ نے عبادت میں بڑا مجاہدہ فرمایا، یہاں تک کہ آپ کے پاؤں سوج جایا کرتے تھے، جیسے پیچھے بھی آپ کو کہا گیا تھا نا کہ وَإِذَا فَرَغْتَ فَانْصَبْ وَإِلَىٰ رَبِّكَ فَارْغَبْ، جب آپ اس کام سے فارغ ہوئے، اپنی ذمہ داری پوری کر لی، تو آپ پھر اپنے آپ کو عبادت کے لیے تھکا